बुजुर्ग हैं, खातिन हैं, तर्जुमान हैं, तमाम अजला से भी हमारे रवाबित रहेंगे और हमारे बुजुर्ग हजरात और सरपरस्तों की सरपरस्ती में इंशाअल्लाह प्रैक्टिकल तौर पर, अमली तौर पर अमल का है, काम करने का है। ज़ाहिर बात है कि इजलास को जस्तजू से और फिक्र से ऐसे महसूस हो रहा है कि इंशाअल्लाह ये काम मजबूती के साथ, इस्तेकामत के साथ मुस्तक़बिल में चलता रहेगा। इंशाअल्लाह मैं आप तमाम की खिदमत के लिए हाजिर हूँ। हमारे मौलाना साहब जो जनरल सेक्रेटरी। यह प्रोग्राम ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का एक शोबा है, इस्लाह मुआशरा, समाज सुधार। उस शोबे के तहत आज ये प्रोग्राम रखा गया। आप सब जानते हैं कि इस वक्त हमारे समाज में शादी ब्याह में बहुत ज़्यादा फजूल खर्ची होती है, लड़कियों के साथ जुल्म होता है, मुजरमाना वाक़यात पेश आते हैं। तो ये पूरे तेलंगाना और उलमा से, आंध्र प्रदेश से उलमा जमा हुए हैं। ये हमारे बाजू में बहुत ही साहिब नज़र और साहिब दिल उलमा हज़रत मौलाना शाह जमालुर रहमान साहब मिफ्ताही और हज़रत मौलाना मुफ्ती सादिक मोहिउद्दीन साहब निज़ामी दामत बरकातहू ये तशरीफ़ फरमा हैं। और हमारे बाई जानिब यहाँ के बहुत ही फ़ाल आलिम मौलाना ग़ियास अहमद साहब रिशादी और मौलाना रफ़ीउद्दीन साहब रिशादी और दीगर उलमा यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। तो हम लोग पूरे तेलंगाना और आंध्रा में एक मुहिम चलाना चाहते हैं समाज सुधार की, जिसका मकसद है समाज में इंसाफ कायम करना, जुल्म को रोकना, बिलखुसूस औरतों को, लड़कियों को जुल्म से बचाना और गुर्बत की वजह से जिन बच्चियों की शादी नहीं हो पा रही है, ऐसा माहौल बनाना कि उनका मसला हल हो जाए। और इसमें सारे आंध्रा और तेलंगाना के उलमा शामिल हैं और सब लोगों ने आज यहाँ अहद किया है कि अगर कोई शादी ऐसी होगी जिसमें फजूल खर्ची होगी, डीजे होगा, गाना बजाना होगा, तो उसमें हम लोग शरीक नहीं होंगे। और हम लोग रियासत के जो काजी हजरात हैं निकाह को पढ़ाने वाले, तो उनसे भी हम लोग अपील कर रहे हैं कि वो ऐसे निकाह पढ़ाने से इनकार कर दें कि जिसमें शरीयत की खिलाफ वर्जी की गई हो, जिसमें फजूल खर्ची की गई हो, जिसमें गाना बजाना हो। तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि इसके बहुत अच्छे असरात मुरत्तब होंगे। अब मैं इंशाअल्लाह मौलाना ग़ियास अहमद रिशादी साहब और ज़्यादा आपसे वजाहत करेंगे। पर्सनल बोर्ड के ज़ेर एहतमाम इस्लाह मुआशरा कमेटी कायम है। जैसा कि आप जानते हैं, इसी इस्लाह मुआशरा कमेटी के ज़ेर एहतमाम मसनून निकाह तहरीक चलाई जा रही है और जिसका एक अहम तरीन इजलास आज अल-महदुल आली अल-इस्लामी में हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब दामत बरकातहुम और हज़रत मौलाना शाह जमालुर रहमान साहब दामत बरकातहुम, इन दोनों की सरपरस्ती में मुनाकिद हुआ। और ये जो मसनून निकाह तहरीक है वो एक जज्बे के तहत शुरू की जा रही है। हालात से आप पूरी तरह वाकिफ़ हैं और हमारे समाज में निकाह को लेकर, शादी को लेकर जो हंगामे बरपा हैं, फजूल खर्ची हो रही है, इसराफ़ हो रहा है और गरीब तबके के दिलों को छलनी किया जा रहा है। और आज हज़ारों हमारी बच्चियाँ, नौजवान बच्चियाँ महज निकाह को महंगा और बहुत ज़्यादा मुश्किल बनाने की वजह से आज हमारी मासूम लड़कियाँ अंदर से अंदर घुट रही हैं और उनकी ज़िंदगी अजीरन हो रही है। इसी फ़िक्र और तड़प को लेकर हैदराबाद के नौजवान उलमा ने ये इक़दाम किया, हमारे बुज़ुर्गों से और उलमा से रब्त किया और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ज़ेर एहतमाम जो इस्लाह मुआशरा कमेटी है उसके तहत में ये मसनून निकाह तहरीक का आगाज़ किया जा रहा है। इंशाअल्लाह इस सिलसिले में बहुत जल्द फील्ड में उतर कर टीम वर्क के तौर पर हमारे उलमा, हमारे कायदीन, हमारे दानिशवरान पूरी तरह मुनज़्ज़म अंदाज में काम करेंगे, जिसके लिए पूरी तैयारियां की जा चुकी हैं। हैदराबाद और तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के जो हमारे बड़े उलमा हैं, जो सरपरस्त करते हैं,
ان کو مجلس مشاورت میں شریک کیا گیا ہے، اور الحمدللہ آج کا جو اجلاس رہا پوری طرح بڑے اکابر اور اصاغیر علماء اور ذمہ داران اور ضلعی سطح پر جو بڑے متحرک اور فعال علماء تھے ان سب نے آج شریک ہو کر اس عنوان کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے، اور آج ایک عہد لیا ہے اور عہد کیا ہے علماء نے کہ وہ سب مل کر اپنے اپنے علاقے کے اندر مسنون نکاح تحریک کے سلسلے میں پوری ہلچل مچائیں گے، پوری کوشش کریں گے گراؤنڈ لیول پر، انفرادی سطح پر، انفرادی ملاقات کے ذریعے سے الحمدللہ یہ کام ہوگا۔ حیدرآباد گریٹر حیدرآباد کے بھی ارکان عاملہ بنائے گئے ہیں الحمدللہ۔ پھر اس کے بعد مجلس انتظامیہ مقرر کی گئی ہے، حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب نے ان احباب کو اس انتظامی کمیٹی کا ذمہ دار بنایا ہے۔ غیاث احمد رشادی آقا میں صدر کے طور پر، مفتی تجمل حسین قاسمی صاحب نائب صدر اول، مولانا مصباح الدین حسامی صاحب نائب صدر دوم، مفتی محمد رفیع الدین صاحب وہ جنرل سیکریٹری رہیں گے، اور مفتی عمر عابدین مدنی قاسمی صاحب جوائنٹ سیکریٹری رہیں گے، مولانا احمد بمیز ندوی صاحب ترجمان رہیں گے، پریس سیکریٹری رہیں گے، اور علی جان عبدالعلیم صاحب خازن اور مرزا اکبر بیگ صاحب یہ جوائنٹ خازن رہیں گے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ ان اغراض و مقاصد کے تحت یہ مسنون نکاح تحریک قائم کی جا رہی ہے کہ کمیٹیوں کی تشکیل دی جائے گی، تمام مکاتب فکر کو نمائندگی کی جائے گی، مسنون نکاح کا شعور بیدار کیا جائے گا، مختلف زبانوں میں انشاءاللہ اس کا لٹریچر قائم کیا جائے گا، اور ائمہ اور خطبہ اور جو قاضی حضرات ہیں ان کو بھی اس سلسلے میں فیور میں لیا جائے گا، اور خواتین اور مرد احباب کے لیے مساجد، مدارس اور اصلی جو اسکول اور کالجز ہیں وہاں پر بھی انشاءاللہ یہ محنت کی جائے گی، اور اسلامی شادی کورس بھی انشاءاللہ ایک منعقد کیا جائے گا تاکہ شادی سے پہلے لڑکے اور لڑکیوں کو معلوم ہو کہ انہیں کس طریقے کا نکاح کرنا چاہیے، اور مسنون نکاح سے متعلق انشاءاللہ مواد بھی اور چھوٹے چھوٹے رسائل بھی انشاءاللہ قائم کیے جائیں گے، اور تشہیری مہم زمینی سطح پر انشاءاللہ کی جائے گی، اور مرکزی دفتر کا حیدرآباد میں قیام بھی عمل میں آ رہا ہے، اس کو انشاءاللہ بہت جلد قطعیت دی جائے گی۔ اضلاع کی تشکیل کے لیے ذمہ داران کے وفود انشاءاللہ مختلف اضلاع میں جائیں گے، اور ایک اچھے انداز میں یہ کام کیا جائے گا۔ ہم میڈیا کے مشکور ہیں کہ میڈیا نے اس کا اچھا کوریج کیا ہے، اور ہمارا یہ پیغام یہی ہے علماء کا، اکابر سرپرستوں کا، نگران حضرات کا، ذمہ داروں کا، کہ ایک فکر کے ساتھ عوام آئے، اور عوام کو یہ اپیل کرتے ہیں کہ یہ وقت اب اپنے مال کو ضائع کرنے کا نہیں ہے، اسراف کرنے کا نہیں ہے۔ جس محنت سے آپ نے اپنی معیشت کو مضبوط کیا ہے اس کو عقل مندی کے ساتھ استعمال کریں۔ ایک دن کی خرافات کے لیے، اپنی ایک بچی کی شادی کے لیے لاکھوں کروڑ روپے خرچ کر دینا اور نام و نمود کے لیے پیسہ پانی کی طرح بہا دینا یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ اب اپنی معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے نکاح کو مسنون بنائیں اور صحیح طریقے سے نکاح کریں، اور اپنے اپنے علاقے کے علماء سے رجوع ہوں، پوچھیں ان سے کہ شریعت کے مطابق ہمیں اپنی بچیوں کا نکاح اور اپنے بچوں کا نکاح کس طرح کرنا چاہیے۔ نکاح اور نکاح سے متعلقہ جتنے خرافات ہیں ان کو ہمیں دور کرنا ہوگا، عزم کرنا ہوگا، عہد کرنا ہوگا، اور فکر کے ساتھ ہمیں آگے بڑھنا ہوگا۔ دونوں کی کوشش کریں گے، لیکن اسلامی معاشرے پہلے بھی ہوئے ہیں، لیکن شہر میں علماء کو جھوٹ چھوڑا گیا ہے، اس کے لیے شہر میں کوئی معلوم کا خرچہ ہے معلوم ہو، اس سے پہلے علماء کام رابطہ کر سکیں، مسلمان کے اندر بیداری ہو، اور بار بار ہم جو کریں ان شاء اللہ الحمدللہ عارف اللہ نبی اسلام حضرت علامہ شاہ محمد جمال الرحمان صاحب دعوت برکاتہ امیر شریعت کے دربار شادی بیاہ کے عنوان سے جو اسراف بک کر دیے جاتے ہیں، تو کے لیے رائے تھی کہ جو کمیٹیاں محلے والے سلسلے پر تشکیل دی جائے، کون کون سی تواریخ میں شادیاں انفرادی ملاقات